बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वजाहिदु फिल्लाहि हक्का जिहादिही हुवा इज्तबाकुम वमा जअला अलैकुम फिद्दीन मिन हरज मिल्लता अबीकुम इब्राहीम हुवा सम्माकुमुल मुस्लिमीन मिन क़ब्ल व फ़ी हाज़ा लियकून रसूलु शहीदन अलैकुम व तकूनु शुहदा अलन नास फ़अक़ीमुस्सलाता व आतुज़्ज़काता वातसिमू बिल्लाह व मौलाकुम फ़निअमल मौला व निअमन नसीर सदक़ल्लाहुल अज़ीम। ये सूरह हज के आखिरी आयत है, आयत नंबर 78 है और इसका तर्जुमा इस तरह है, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, रुकू और सजदा करो, अपने रब की बंदगी करो और नेक काम करो, इसी से तवक्को है की जा सकती है कि तुमको फलाह नसीब हो। अल्लाह की राह में जिहाद करो जैसा कि जिहाद करने का हक़ है। अल्लाह की राह में जिहाद करो जैसा कि जिहाद करने का हक़ है। उसने तुम्हें अपने काम के लिए चुन लिया है और दिन में तुम पर कोई तंगी नहीं रखी। कायम हो जाओ अपने बाप इब्राहीम की मिल्लत पर। अल्लाह ने पहले भी तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा था और इस कुरान में भी तुम्हारा यही नाम है, ताकि रसूल तुम पर गवाह हो और तुम लोगों पर गवाह हो। बस नमाज कायम करो, ज़कात दो और अल्लाह से वाबस्ता हो जाओ। वही है तुम्हारा, वो है तुम्हारा मौला, बहुत ही अच्छा है वो मौला, बहुत ही अच्छा वो मददगार। तो ये सूरह हज की आखिरी आयत है। अल्लाह की राह में जिहाद करो जैसा कि जिहाद करने का हक़ है। अल्लाह ताला हुक्म दे रहे हैं कि जिहाद करना है अल्लाह की राह में। जिहाद करने का मतलब है कोशिश करना है, कोशिश करना है अल्लाह की राह में, अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए, अल्लाह के दीन को कायम करने के लिए ये जिहाद करना है, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। जिहाद माल से करना है, अपना माल अल्लाह के दीन के लिए खर्च करना है, अपने जान से करना है, अपना वक्त देना है अल्लाह के दीन के लिए। अगर हमारे पास इल्म है, उस इल्म से जिहाद करना है, जो जिसको जितनी सलाहियत अल्लाह ताला ने दी है उसके लिए कोशिश करना है। तो ये अल्लाह का हुक्म है कि जिहाद करो जैसा कि जिहाद करने का, और उसका जो हक़ है, जिहाद तो करना ही है। ये नहीं कहा सिर्फ कहा कि अल्लाह की राह में जिहाद करो कह के छोड़ दिया गया, बल्कि जैसा कि जिहाद करने का हक़ है, यानी अल्लाह की राह में जो कोशिश करने का जो हक़ है, जो कैटेगरी होना चाहिए, जो क्वालिटी होनी चाहिए, वो क्वालिटी होनी चाहिए, उस लिहाज से तुमको कोशिश करनी है। यानी ये नहीं कि बस एक रस्मन कोई काम बंद कर दिया, बल्कि पूरे दिलो जान से उस काम को करना है। कोशिश करनी है अल्लाह के दीन को सरबुलंद करने के लिए, अल्लाह के दीन को आगे बढ़ाने के लिए, जिस तरह के अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। उसने तुम्हें अपने काम के लिए चुन लिया है। अब उसके बाद कहा जा रहा है उसने तुम्हें अपने काम के लिए चुन लिया है। एक तो ये है कि मैं क्यों चुना गया, दूसरा है कि किस काम के लिए चुना गया। तो हमें जिस काम के लिए चुना गया है वो दीन की सरबुलंदी के लिए, दीन को कायम करने के लिए, अकामत दीन के लिए चुना गया है, जैसा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था। हमें ही क्यों चुना गया है, इसलिए कि हम रसूल की उम्मत हैं और हमारे पास कुरान है, इसलिए हमें चुना गया। बहुत से लोग हो सकते हैं जिन्हें चुना जा सकता था, यहूदियों को चुना जा सकता था, ईसाइयों को चुना जा सकता था, हिंदुओं को चुना जा सकता था, लेकिन उनके पास वेद था। लेकिन उन सब को चुनने, उन सब की जगह पर अल्लाह ताला ने हमें चुना, इसलिए कि हम रसूल की उम्मत हैं, इस कुरान को मानने वाले हैं, अल्लाह के आखिरी रसूल को मानने वाले हैं, इसलिए उसने हमें चुन लिया है। और दीन में तुम पर कोई तंगी नहीं रखी, यानी कोई ऐसा नहीं है कि तुमको ये काम दे दिया गया, तुम्हारे लिए कोई मुश्किलात में डाल दिया गया, बल्कि आसानी, बहुत परेशानी में नहीं डाला गया है। एक नॉर्मल है, जो काम तुम कर सकते हो वो काम तुमको दिया गया है। कायम हो जाओ अपने बाप इब्राहीम की मिल्लत पर। करना क्या है, करना ये है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत पर कायम हो जाओ। इब्राहीम अलैहिस्सलाम की मिल्लत का मतलब ये है कि जिस तरह इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के दीन की सरबुलंदी के लिए उन्होंने कोशिश की, अल्लाह के दोस्त बने, वो अल्लाह के लिए हर तरह कुर्बानी दी, उससे तुम भी जो है इब्राहीम अल्लाह ताला, इसलिए तुम भी जो है उनके ही नक्श कदम पर चलते हुए, उसी रास्ते पर चलते हुए उसी चीज़ पर कायम हो जाना है। अल्लाह ने पहले भी तुम्हारा नाम मुस्लिम रखा था, इस कुरान में भी तुम्हारा यही नाम है, यानी तुमको पहले भी मुस्लिम कहा गया, मुस्लिम नाम तुम्हारा रखा गया था और अभी भी तुम्हारा नाम मुस्लिम ही है। एक सवाल पैदा हो सकता है कि जो है मुस्लिम जो नाम है वो तो कुरान में है, इससे पहले जो है उसमें तो मुस्लिम नाम नहीं है, वो तो यहूदी हैं या ईसाई हैं, अलग अलग नाम हैं, साबी हैं। तो असल बात ये है कि मुस्लिम के माने होते हैं अताअत करने वाला,
اللہ کا اطاعت گزار، اور اس لحاظ سے یہ اللہ کا اطاعت گزار وہ یہودی بھی تھے اپنے زمانے میں اور عیسائی بھی تھے اپنے زمانے میں، اس لحاظ سے سب ایک ہی نام ہے، یہ مسلم ہی نام ہے، تاکہ رسول تم پر گواہ ہو اور تم لوگوں پر گواہ ہو۔ اب تم جو ہے رسول تم پر گواہ ہے، یعنی رسول تم پر گواہی دے رہے ہیں، تم پر انہوں نے اپنی بات پہنچا دی، اللہ کے دین کو انہوں نے تم تک پہنچا دیا، تمہارے پاس پہنچا دیا، اور پھر یہ ہے کہ اب تم لوگوں پر گواہ ہو، یعنی کہ تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم لوگوں تک حق بات پہنچاؤ، تم ان کو صحیح بات ان تک پہنچاؤ، اور اسی کام کے لیے حق بات پہنچانے کے لیے ہی جماعت اسلامی قائم ہوئی ہے، اور اس کا دعوت دین کا جو شعبہ ہے، دعوت کا جو شعبہ ہے وہ یہی کام کرتا ہے کہ اللہ کے دین کو جو برادران وطن ہے، دوسرے جو غیر مسلم لوگ ہیں، ان تک ان کی بات پہنچائی جاتی ہے۔ بس نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، اللہ سے وابستہ ہو جاؤ۔ ایک تو نماز قائم کرنے کے لیے کہا گیا، نماز قائم کرنا ہے، نماز پڑھنا نہیں ہے، قائم کرنا ہے، یعنی کہ نماز پڑھی بھی جائے گی، اس کے علاوہ اس کو جماعت سے ادا کیا جائے گا، وقت سے ادا کیا جائے گا، پورے اس کے جو اس کے لیے جو چیزیں ہیں وہ سب چیزوں کو ملا کر کے نماز قائم کرنا کہلاتا ہے۔ نماز کی پوری ایک سسٹم ہوگا جس میں نماز قائم کی جائے گی اور سب لوگ نماز پڑھیں گے، اور زکوٰۃ دو، اور دوسرا چیز کہا جا رہا ہے بیسک جو چیز ہے وہ نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، زکوٰۃ دینے کی بات کہی گئی، یہ بھی تمہارا کام ہے کہ زکوٰۃ دو، اللہ کے دین کے لیے کوشش خرچ کرو، اللہ کے دین کے لیے خرچ کرو، اور اللہ سے وابستہ ہو جاؤ، واعتصموا باللہ، اللہ سے وابستہ ہو جاؤ، اللہ سے جڑ جاؤ، اللہ، دوسرے الفاظ میں اللہ کا دامن مضبوطی کے ساتھ تھام لو، ہدایت اور قانون زندگی بھی اسی سے لو، اطاعت بھی اسی کی کرو، اور خوف بھی اسی کا رکھو، امیدیں بھی اسی سے وابستہ کرو۔ اس کی معنی یہ ہے کہ اللہ کے دین پر چلو، اللہ کے دین کو وضو سے پکڑو، اللہ ہی بھروسہ کرو، اسی سے مدد مانگو، ہر کام اسی کے لیے کرو، اللہ کے ساتھ تعلق کو جوڑ لو، اللہ سے بہتر کوئی آقا نہیں ہے، وہی ہے تمہارا آقا اور صاحب، بہت ہی اچھا ہے وہ مولا، اور بہت اچھا ہے وہی، وہ ہے تمہارا مولا، بہت ہی اچھا ہے وہ مولا، بہت ہی اچھا مددگار۔ اور پھر جو ہے اللہ سے جڑ جاؤ، اللہ سے کانٹیکٹ کر لو، اللہ سے جڑ جاؤ، اور پھر اگر تم ایسا کرتے ہو تو وہ ہے تمہارا واعتصم باللہ، وہ مولا، وہ تمہارا مولا ہے، وہ تمہارا مولا ہے۔ مولا کے مطلب ہوتے ہیں کہ تمہارا مددگار ہے، فنعم المولا، تو بہت ہی اچھا وہ مولا، تو بہت ہی اچھا وہ مولا ہے، اور بہت ہی ونعم النصیر، بہت ہی اچھا مددگار ہے، یعنی اس سے اچھا مددگار تمہیں کوئی نہیں مل سکتا ہے، وہ بہت ہی اچھا مددگار ہے تمہارے لیے۔ تو یہ باتیں تھیں جس میں بیان کی گئی، اس میں جو ہمارے لیے سب سے اہم سبق ہے کہ یہ ہے کہ اللہ نے اپنے کام کے لیے ہمیں چن لیا ہے، اور وہ کام ہے دین کی تبلیغ و اشاعت کرنا، دین کی دعوت دینا، اور اسی کام کے لیے جماعت اٹھی، ایک جماعت بنا کر کے یہ کام کیا جاتا ہے تو زیادہ بہتر ڈھنگ سے اور اچھے ڈھنگ سے یہ کام ہو سکتا ہے، اس لیے جماعت بنائی گئی ہے، جماعت اسلامی بنایا گیا ہے۔ تو یہ ہے کہ ہم کو اس جماعت سے جڑ کر کے یہ کام کرنا ہے، اور اگر ہم سیٹسفائیڈ ہے، ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے، نہیں تو پھر اگر ہم کو اس سے اطمینان نہیں ہے تو ہم اپنے طور پر کام کریں یا پھر اپنے الگ جماعت بنا کے کام کریں۔ تو یہ ہے کہ یہ کام کرنا ہے، اللہ کے دین کے لیے کوشش کرنی ہے، یہ ہمارا اس میں سبق ہے۔ اب اس میں جو ان آیتوں کو دعا کی شکل میں پیش کرنے کا ہے تو یہ ہے کہ کہا گیا اللہ کی راہ میں جہاد کرنے، جیسا کہ جہاد کرنے کا حق ہے، اے اللہ تعالیٰ ہم کو جہاد کرنے والا بنا دے، مجاہد بنا دے، اس نے تمہیں اپنے کام کے لیے چن لیا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے کام کے لیے آپ کو چن لیا ہے، ہم وعدہ کرتے ہیں کہ اس کام کو ہم کریں گے، اور ہمیں اس کی توفیق عطا فرما، دین میں کوئی تنگی نہیں رکھی گئی، اللہ تعالیٰ ہمیں دین میں ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دے، ہماری مشکلاتوں کو دور کر دے، تاکہ ہم اس کام کو اچھے ڈھنگ سے کر سکیں۔ آ جاؤ، ٹھیک، قائم ہو جاؤ اپنے باپ ابراہیم کی ملت پہ، اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے باپ ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر قائم کرنے کی توفیق، قائم ہو کرنا، ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی ملت اسوے پہ چلنے کی توفیق عطا فرما۔
اللہ نے تمہارا پہلے بھی تمہارا نام مسلم رکھا تھا، اس قرآن میں بھی تمہارا یہی نام ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنا مسلم اطاعت گزار بنا دے تاکہ رسول تم پر گواہ ہو، تم لوگوں پر گواہ ہو۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم تیری گواہی، تیری بات لوگوں تک پہنچا سکیں، اور تاکہ یہ لوگ ہمارے لیے گواہ بنے، آخرت وہ لوگ ہمارے لیے گواہ بنے، اور یہ کہہ سکیں کہ اللہ کہ بے شک شہزاد نے ہم تک آپ کی بات، اللہ کی بات پہنچا دی تھی۔ بس نماز قائم کرو، اے اللہ تعالیٰ ہمیں نماز قائم کرنے والا بنا دے۔ زکوٰۃ دو، اے اللہ تعالیٰ ہمیں زکوٰۃ دینے والا بنا دے۔ اللہ سے وابستہ ہو جاؤ، اے اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے آپ سے وابستہ کر لے، اے اللہ تعالیٰ اپنے نزدیک کر لے، اپنے اچھے بندوں میں شامل کر لے۔ وہ ہے تمہارا مولا، بہت ہی اچھا وہ مولا، بہت ہی اچھا مددگار۔ اے اللہ تعالیٰ ہم آپ ہی کو اپنا مولا مانتے ہیں اور آپ ہی سے امید رکھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی مدد فرما، ہمیں مدد فرما، ہم کو آسانیاں پیدا کر دے۔ واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔